الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والسابقون الأفضلون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني عملا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درود شریف اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی سامعین محترم انتہائی قابل احترام گرامی قدر بزرگوں عزیز دوستوں قرآن کریم کا جو حصہ آپ کے سامنے تلاوت ہوا رب کائنات نے ان آیات مبارکہ میں تحفظ ختم نبوت اور عظمت صحابہ کو بیان فرمایا ہے رب کائنات نے میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم نبوت کا تاج پہنایا
اور اس کی حفاظت کا ذمہ داری اور اس کا تحفظ خود رب العالمین نے کر کے دکھایا۔ روز اول سے جب جب میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر، آپ کے ناموس پر، آپ کی رسالت پر، آپ کی نبوت پر جب جب دشمنوں نے حملہ کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کو، آپ کی رسالت کو، آپ کی نبوت کو، آپ کی شخصیت کو، آپ کے جمال و جہاں آرا کو، آپ کی دیانت، شرافت، امانت کو تنقید کا نشانہ بنانے کی کوشش کی، رب العالمین نے فوری طور پر اس کا ازالہ فرمایا۔ چاہے وہ مشرکین مکہ ہوں، چاہے وہ سرداران قریش ہوں، چاہے وہ مسیلمہ کذاب ہوں، چاہے وہ کوئی اور دشمن رسول ہوں، جب بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اقدس آپ کے ناموس پر کسی نے حملہ آور ہونے کی کوشش کی، رب العالمین نے اس کے ازالے کے لیے فوری طور پر انتظام فرمایا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ کے رفیق سفر ہیں، آپ کے ہجرت کے غار یار ہیں، آپ کے ساتھ ہر وقت حضر میں سفر میں آپ کے ساتھ رہے ہیں، رب ذوالجلال نے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو جہاں یہ عظمت عطا فرمائی، جہاں پر یہ رفعتیں اور بلندیاں عطا فرمائیں، جہاں اس شان سے نوازا کہ جہاں جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نظر آتے ہیں وہاں وہاں سیدنا ابو بکر صدیق نظر آتے ہیں۔ اگر مکہ کی گلیوں میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کی دعوت کو لے کر چل رہے ہیں تو سیدنا صدیق اکبر بھی ساتھ ہیں۔ اگر مکہ کی پہاڑیوں میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کلمے کی دعوت کو لے کر جا رہے ہیں تو ساتھ میں ابو بکر صدیق ہیں۔ اگر طائف کی وادیوں میں اور مدینہ منورہ کے بازاروں میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کی، رسالت کی دعوت کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، سیدنا صدیق اکبر آپ کے ساتھ ہیں۔ یہاں تک کہ غار ثور میں، جہاں پر اس زمانے میں، اس دور میں جانا بھی ناممکنات میں سا تھا، جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کا ارادہ فرمایا، سیدنا صدیق اکبر نے اپنے کندھوں پر نبوت کا بوجھ اٹھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار ثور تک پہنچا دیا اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر کھڑا کر کے، باہر بٹھا کر یہ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آگے غار ہے، پہاڑ کا دہانہ ہے اور پہاڑ کے اندر کی جگہ ہے، لہذا آپ کا پہلے وہاں جانا کسی خطرے سے خالی نہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مجھے کوئی نقصان ہوا تو کوئی بات نہیں، لیکن خدا نخواستہ آپ کو نقصان ہو تو ساری کائنات کا نقصان ہے۔ لہذا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے تحفظ نبوت کے لیے، تحفظ رسالت کے لیے اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو موذی جانوروں سے بچانے کے لیے، کسی بھی نقصان سے بچانے کے لیے خود پہل کر کے غار میں تشریف لے جاتے ہیں اور آپ نے غار کی صفائی کر دی ہے، پورے غار کی صفائی کرتے ہیں اور غار کے سوراخوں کو بند کرتے ہیں، کبھی اپنی چادر کے ذریعے سے، کبھی اپنی پگڑی کے ذریعے سے غار کے سارے سوراخ بند کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ ابو بکر صدیق کے پاس کپڑا ختم ہو جاتا ہے اور ایک سوراخ پھر بھی باقی رہ جاتا ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اب آپ تشریف لائیے، تمام تر انتظامات مکمل ہو چکے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار میں بلا کر
اس سوراخ پر اپنی ایڑی رکھ دیتے ہیں، اپنا پاؤں رکھ دیتے ہیں تاکہ کسی بھی طریقے سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان نہ ہو، تاکہ نبوت کو نقصان نہ ہو، رسالت کو نقصان نہ ہو، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک پاؤں میں کانٹا بھی نہ چبھے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ذرا سا بھی تکلیف نہ پہنچے۔ سیدنا صدیق اکبر غار میں داخل ہوئے اور اپنی گود کو پیغمبر اسلام کے لیے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، نبوت کے سردار کے لیے، ختم نبوت کے تاجدار کے لیے اپنی گود کو آرام گاہ بنا دیتے ہیں، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں جا کر سیدنا ابو بکر صدیق کی گود میں آرام فرما ہو جاتے ہیں۔ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ منظر اتنا خوبصورت ہے کہ غار ثور کا اندر کا منظر ہو، سیدنا صدیق اکبر کی گود ہو، پیغمبر اسلام کا چہرہ انور ہو، نبوت کا سر مبارک ہو۔ فرمایا کا رحل القرآن، فرمایا کہ جس طرح رحل پر قرآن رکھا جاتا ہے اسی طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان القرآن فی الرحل، کہ جس طرح رحل کے اندر قرآن کا نسخہ کھلا ہوا ہو، اس طرح صدیق اکبر کی گود میں نبوت کا نسخہ کھلا ہوا، نبوت کا چہرہ چمک رہا تھا، اور دنیا کائنات کو بتا دیا کہ جس طرح غار کا دہانہ ہے، جس طرح پہاڑ کا یہ غار ہے، یہ ایک اندر کی جگہ ہے، پہاڑ کے اندر غار ہے، جس طرح مسلمان کے اس جسم میں ایک دل ہوتا ہے، یہ دل بھی غار کی طرح ہے۔ فرمایا جس طرح غار ثور میں سب سے پہلے ابو بکر صدیق داخل ہوئے ہیں، اس کی صفائی ہوئی ہے، اس کے بعد نبوت تشریف لائے ہیں، اس کے بعد رسالت تشریف لائے ہیں، تو گویا کہ ہمیں ایک مثال ملتی ہے، ہمیں ایک اشارہ ملتا ہے کہ اگر آپ اپنے دل میں پیغمبر اسلام کی محبت کو بسانا چاہتے ہیں، نبوت و رسالت کی عقیدت کو بسانا چاہتے ہیں، عشق اور محبت کو بسانا چاہتے ہیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ اس غار کی صفائی کی جائے، اور اس کے اندر پہلے ابو بکر صدیق کی محبت کو بسایا جائے، پیغمبر اسلام کے اس خادم خاص اور اس غار یار ول مزار کی محبت کو اس دل میں بسا لیا جائے۔ جب اس غار والے دل میں اس صدیق اکبر کی محبت آئے گی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی خود بخود آ جائے گی۔ دنیا میں کوئی ایسا دل نہیں ہے، دنیا کائنات میں کوئی ایسا دل نہیں ہے کہ جس دل میں صدیق اکبر کی محبت نہ ہو، صدیق کی عظمت نہ ہو، صدیق کی صداقت نہ ہو، صدیق کی صحابیت نہ ہو، اور اس دل میں میرے پیغمبر کی محبت آ جائے، اس دل میں پیغمبر اسلام کی عقیدت آ جائے، یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اس لیے رب العالمین نے غار ثور کو ایک مثال بنا دیا ہے کہ پہلے صدیق اکبر غار میں جاتے ہیں اور غار کی صفائی ہوتی ہے، اس کے بعد پیغمبر اسلام اس غار میں داخل ہوتے ہیں، تو گویا اس دل والے غار میں اگر ابو بکر کی صدیق کی محبت نہ ہو تو پیغمبر کی محبت آ نہیں سکتی۔ قرآن پاک کیا کہتا ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر ایمان لانا چاہتے ہو، ایمان کو کامل کرنا چاہتے ہو، اپنے دل کو صاف کرنا چاہتے ہو، اپنے دل پر ایمان لکھوانا چاہتے ہو، تو فرمایا انہی کی طرح ایمان لانا پڑے گا، صدیق اکبر کی نقل میں ایمان لانا پڑے گا، فاروق اعظم کی نقل پہ ایمان لانا پڑے گا، عثمان غنی کی نقل پہ ایمان لانا پڑے گا، سید حضرت علی شیر خدا کی نقل پر ایمان لانا پڑے گا۔ جب صحابہ کرام جیسا آپ کا ایمان ہوگا تو فرمایا فَقَدِ اهْتَدَوْا، پھر تمہارے لیے ہدایت کے راستے کھول دیے جائیں گے۔ اس لیے کہ جن لوگوں نے صحابہ کرام جیسا ایمان لایا، جن لوگوں نے حضرت ابو بکر صدیق کی نقل کی، فاروق اعظم کی نقل کی، عثمان غنی کی نقل کی، حضرت علی شیر خدا کی، طلحہ و زبیر کی، حضرت سلمان فارسی کی، حضرت بلال حبشی کی، سیدنا امیر معاویہ کی، جناب ان کی نقل کی، رب العالمین نے فرمایا فَقَدِ اهْتَدَوْا، تمہیں ہدایت مل گئی۔ اس لیے کہ وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ، سب سے پہلے ایمان لانے والے سیدنا صدیق اکبر ہیں۔ جس طرح میں نے گزشتہ جمعے میں عرض کیا کہ پیغمبر اسلام نے صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر اعلان فرمایا
بہت بڑا مجمع تھا کفار کا، مشرکین کا، وڈیروں کا، سرداروں کا، لیکن کوئی کلمہ نہیں پڑھا، کسی نے ہاتھ کھڑے نہیں کیے، بلکہ آپ کو برا بلا کہنے لگے کہ الہذا جماعتنا، کیا اس تقریر کے لیے ہمیں جمع کیا تھا، اس بیان کے لیے ہمیں جمع کیا تھا، ہمیں اچھا نہیں لگا کہ آپ نے ہمیں اس کام کے لیے بلایا، کیوں، وجہ کیا ہوئی؟ اس لیے کہ رب العالمین کو منظور نہیں تھا کہ کوئی ابو بکر صدیق سے پہلے بھی کلمہ پڑھے۔ جیسے ہی صدیق اکبر کو علم ہوا، سب سے پہلے حضور پر ایمان لائے اور کلمہ پڑھنے والوں میں اپنا نام لکھوایا، والسابقون الاولون کے مصداق بنے، پیغمبر اسلام کے یار غار والمزار بنے۔ اس کے بعد ایمان لانے کا سلسلہ ایسا چلا کہ 40 تک پہنچا تو فاروق اعظم بھی تشریف لائے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ رب العالمین نے اپنے پیغمبر کا، ناموس رسالت کا اور تحفظ ختم نبوت کا خود سے انتظام فرمایا ہے، اور جب بھی کسی دشمن نے ناموس رسالت پر حملہ کرنے کی کوشش کی اور سر اٹھایا، رب العالمین نے اس کا سر کاٹنے کا انتظام خود ہی فرما دیا۔ تو قیامت کی صبح تک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے تحفظ میں کوئی رکاوٹ نہیں بن سکتا۔ آپ حضرات نے دیکھ لیا کہ آج تک جن لوگوں نے ناموس رسالت کے قانون کو چھیڑنے کی کوشش کی، جن لوگوں نے ناموس رسالت کے قانون کے اندر نرمی پیدا کرنے کی کوشش کی، جن لوگوں نے ناموس رسالت کے قانون کو کمزور اور کھوکھلا بنانے کی کوشش کی یا ختم کرنے کی کوشش کی، رب العالمین نے ان کی حکومت کا ہی خاتمہ کر دیا۔ رب العالمین نے ان کو نشان عبرت بنا دیا، اس لیے کہ مسلمان آپس میں کسی بات پر بھی اختلاف رکھ سکتا ہے، اختلاف رائے رکھ سکتا ہے، اور کسی وجہ سے بھی ایک دوسرے سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن جہاں باری آتی ہے محمد مصطفیٰ کی، جہاں باری آتی ہے تحفظ ختم نبوت کی، جہاں باری آتی ہے تحفظ ناموس رسالت کی، جہاں باری آتی ہے تحفظ اصحاب رسول اور اہل بیت کی، وہاں پر مسلمان یک زبان ہو کر گویا اس بات کا اظہار کرتے ہیں، اس بات کا عزم کرتے ہیں کہ ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن ناموس رسالت کے قانون میں کسی طرح کی گڑبڑ کو برداشت نہیں کر سکتے۔ الحمدللہ جس طرح جولائی کے آخری تاریخوں میں سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا تھا قادیانیوں کے حق میں، اور انہیں گویا سر اٹھانے کی انہیں اجازت دی تھی اور انہیں موقع فراہم کیا تھا، ان کے قانون میں نرمی کر دی تھی اور قادیانیوں کو آگے بڑھنے کا کچھ موقع ملا تھا، لیکن شمع رسالت کے پروانے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے پروانے مستانے، جس طرح صحابہ کرام ہما وقت میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں خبردار اور ہوشیار رہتے تھے، الحمدللہ ان صحابہ کے نام لیوا، ان صحابہ کرام کے نقش قدم پہ چلنے والے، اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے، عقیدت رکھنے والے، پیغمبر اسلام پر مر مٹنے کا عزم رکھنے والے، آج بھی گلی گلی، گاؤں گاؤں، شہر شہر، بستی بستی موجود ہیں، جب جب بھی ناموس رسالت کے قانون کو چھیڑنے کی کوشش کی جاتی ہے، جب بھی ناموس رسالت کے قانون کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، جب بھی قادیانیوں کے معاملے میں نرمی برتنے کی کوشش کی، رب کے فضل و کرم سے یہ شمع رسالت کے پروانے صحابہ کرام کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے میدان عمل میں آ جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جس طرح اصحاب رسول نے
پیغمبر اسلام پر اپنا تن من دھن لٹا دیا تھا، آج بھی ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے، تحفظ ختم نبوت کے لیے، ناموس اصحاب رسول اور اہل بیت کے لیے جب بھی قربانی کی ضرورت پڑے گی، جب بھی دشمنان اسلام اس نازک مسئلے کو چھیڑنے کی کوشش کریں گے، اصحاب رسول کے دیوانے، محمد مصطفیٰ کے شمع رسالت کے پروانے آج بھی میدان عمل میں آ کر اپنا تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار کھڑے، ناموس رسالت کے لیے، ناموس تحفظ ختم نبوت کے لیے جو حضرات اس بات کا عزم رکھتے ہیں وہ رب کے بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو کھڑا کر دیں کہ جب بھی اس ملک میں اصحاب رسول کے لیے، تحفظ ختم نبوت کے لیے ہماری قربانی کی، ہمارے باہر نکلنے کی، ہماری آواز کی، ہمارے پسینے کی، ہمارے خون کی، ہمارے سانسوں کی ضرورت پڑے گی، انشاءاللہ آپس کے تمام تر اختلافات کو بلائے طاق رکھ کے میدان عمل میں آئیں گے اور تحفظ ناموس رسالت کے لیے کام کریں گے انشاءاللہ. اللہ کے فضل و کرم سے علماء کرام نے فوری طور پر اس بات کو محسوس کیا اور اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، بڑی تعداد میں اسلام آباد میں، راول پنڈی میں لوگ باہر نکلے، کراچی میں باہر نکلے اور سپریم کورٹ پر دباؤ ڈالا اور سپریم کورٹ کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ یقیناً آپ کے فیصلے میں کچھ گڑبڑ ہے اور آپ کے فیصلے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخوں کے لیے اور ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے والوں کے لیے نرمی کا عنصر موجود ہے، نرمی کا پیراگراف موجود ہے، لہذا علماء کرام کو تحفظات ہیں اور ناموس اصحاب رسول کے پروانوں کو ہر آپ سے گویا کے تحفظات ہیں، لہذا اس پر نظر ثانی کی جائے اور اس پیراگراف کو دیکھ لیا جائے اور جو قانون جو فیصلہ ہوا ہے اس فیصلے کو دوبارہ سے دیکھ لیا جائے. الحمدللہ رب کے فضل و کرم سے شمع رسالت کے پروانوں کی قربانی اور ان کی آواز کی برکت سے، آپ جیسے لوگوں کی دعاؤں کی برکت سے، علماء کرام کی محنت سے سپریم کورٹ نے اس پر توجہ دی اور رب کے فضل و کرم سے شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی اور ہمارے مولانا فضل الرحمن عدالت میں پیش ہوئے اور الحمدللہ عدالت نے اس بات کو گویا کہ محسوس کیا کہ اس فیصلے میں ان سے غلطی ہوئی ہے اور جہاں جس پیراگراف میں جن لائنوں میں یہ غلطی ہے اس پیراگراف کو واپس لے لیا جائے. یہ بہت بڑی کامیابی ہے اور اس کے پیچھے ناموس رسالت کے پروانے جنہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، تمام مذہبی تنظیمیں اور تمام سیاسی وہ تنظیمیں جنہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس تحفظ ختم نبوت کو محسوس کرتے ہوئے اس کے لیے آوازیں اٹھائیں، اس کے لیے باہر نکلے، اس کے لیے جلوس نکالا، اس کے لیے احتجاج کیا، الحمدللہ یہ سارا کا سارا عشق رسول کا کریڈٹ ان تمام لوگوں کو جاتا ہے جو اس کے لیے گھر سے باہر نکلے، جو جس کے لیے جنہوں نے قلم چلایا ہے، جنہوں نے سوشل میڈیا کا استعمال کیا ہے، جس طریقے سے بھی اللہ تبارک و تعالی نے جن جن لوگوں سے کام لیا، تمام علماء کرام مبارکباد کے مستحق ہیں کہ الحمدللہ ان کی آواز میں، ان کے احتجاج میں رب ذوالجلال نے ایک طاقت رکھی، ایک پاور رکھا اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو یہ بات سمجھ میں آ گئی اور الحمدللہ انہوں نے اپنی انا کا مسئلہ بنانے کے بجائے، ضد پر اٹکنے کے بجائے انہوں نے علماء کرام کا کی قدر کی اور ان کے تحقیق کی اور ان کے تحفظات کی قدر کی اور اپنی غلطی کا انہوں نے اظہار کیا اور اس پیراگراف کو اس فیصلے سے ختم کر دیا گیا. تو اسی طرح اگر ہم زندہ دل رہیں اور اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ ختم نبوت کے لیے، عظمت اصحاب رسول کے لیے میدان عمل میں نکلتے رہیں گے، اپنی تمام سیاسی اختلافات کو بلا کر، مسلکی اختلافات کو بلا کر، انشاءاللہ ایسی اچھی اچھی خبریں ہمیں ملنے لگیں گی. آپ جانتے ہیں کہ تحفظ
اصحاب رسول اور اہل بیت کا بل جو ہے ابھی تک وہ بھی لٹکا ہوا ہے، اور ارباب اختیار نے اس میں لچک دکھائی ہوئی ہے، اب تک اس کو پاس کر کے معاملے کو ختم نہیں کیا گیا۔ جب تک یہ بل مکمل طور پر منظور ہو کر قانون کا حصہ نہ بن جائے، اس وقت تک کے لیے مسلمانوں میں بے چینی برقرار رہے گی۔ اور یہ بل امن کی ضمانت ہے، تحفظ اصحاب رسول اور اہل بیت کا جو بل ہے یہ فرقہ واریت کے خاتمے کی ضمانت ہے، ملک میں امن و امان کی ضمانت ہے۔ اگر اس بل کو مسلمان غیرت، جرت، بہادری کے ساتھ باہر نکل کر احتجاج کر کے اور حکومت وقت کو اس بات پر مجبور کریں کہ جس طرح ملک کے کسی بھی بڑے اصحاب اقتدار کو، کسی بھی بڑے عہدے والے کو قانونی آئینی تحفظ حاصل ہے، اسی طرح اصحاب رسول اور اہل بیت اطہار کو بھی ہمارے اس ملک پاکستان میں آئینی اور قانونی تحفظ حاصل ہونا چاہیے۔ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ اگر یہ تحفظ ناموس اصحاب رسول اور اہل بیت کا بل قانون کا حصہ بن جائے، اور اس کے لیے جس نے ہاتھ اٹھایا، اس کے لیے جس نے آواز اٹھائی، جس نے اس کے لیے قلم چلایا، اور جس طرح بھی اپنی بساط کے مطابق کوشش کی، انشاءاللہ رب العالمین کے ہاں وہ سرخرو ہوگا۔ اس لیے کہ ہماری خواہش ہے کہ جس طرح ہمارے ماں باپ، ہمارے رشتہ دار، ہمارے قومی لیڈر، ہمارے سیاسی لیڈر، ہمارے مذہبی لیڈر محفوظ ہیں، ان کو تنقید کا نشانہ جب بنایا جاتا ہے ہم اس کے لیے احتجاج کرتے ہیں، اس کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو اصحاب رسول جنہوں نے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو شانہ بشانہ آپ کے ساتھ رہے، سفر میں آپ کے ساتھ رہے، حضر میں آپ کے ساتھ رہے، سردیوں میں آپ کے ساتھ رہے، گرمیوں میں آپ کے ساتھ رہے، جنگ میں آپ کے ساتھ رہے، صلحوں میں آپ کے ساتھ رہے، بدر کے میدان میں آپ کے ساتھ تھے، احد کے پہاڑوں میں آپ کے ساتھ تھے، خندق کی کھائیوں میں آپ کے ساتھ تھے، حنین میں آپ کے ساتھ تھے، جگہ جگہ طائف کی وادی میں آپ کے ساتھ تھے، جنہوں نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک لمحے کے لیے بھی تنہا نہیں چھوڑا۔ آج ان کے لیے مسلمان کو چاہیے سیاسی اختلافات ایک طرف رکھ دیں اور مسلکی اختلافات کو ایک طرف رکھ دیں، اور اس بل کی منظوری کے لیے طاقتور آواز اٹھائیں۔ الحمدللہ 25 اگست کو اس سلسلے میں بریلوی، دیوبندی، آل حدیث، تمام علماء کرام نے متفقہ طور پر ایک مارچ رکھا ہے، پروگرام رکھا ہے شاہراہ قائدین پر، کہ جہاں پر علماء اہل حدیث، علماء بریلوی، علماء دیوبند اور ان کے ماننے والے، ان کے پیچھے چلنے والے اپنے تمام تر سیاسی اختلافات کو بلا کر، مسلکی اختلافات کو بلا کر اس بات پر ایک پرچم کے تلے جمع ہوں گے کہ جب تک اصحاب رسول کو اس ملک میں، جب تک اہل بیت اطہار کو اس ملک میں قانونی آئینی تحفظ حاصل نہ ہو، اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ یہ بات صحیح ہے بھائی غلط ہے؟ یہ بات صحیح ہے غلط ہے؟ کہ جب تک اصحاب رسول اہل بیت، چاہے ان کو تنقید کا نشانے بنانے والا کوئی بھی ہو، اسے سزائے موت ہونی چاہیے، اسے کم سے کم 10 سال قید ہونا چاہیے، تاکہ اگر کوئی اصحاب رسول کے خلاف زبان کھولتا ہے یا اہل بیت کے خلاف زبان کھولتا ہے، اسے پتہ تو ہو کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ تو اگر ہمارا تحفظ ہے، ہماری مائیں محفوظ ہیں، ہمارے والدین محفوظ ہیں، ہمارے لیڈر محفوظ ہیں، تو اصحاب رسول اور اہل بیت کا تحفظ کون کرے گا؟ اس کے لیے انشاءاللہ ہر مسلمان نکلے گا۔ اتوار 25 اگست کو ظہر کے بعد سے لے کر عصر کے درمیان کا یہ وقفہ ہے، اپنی تمام تر مصروفیات کو نکال کر ہم بجلی کے بلوں کے لیے نہیں نکلے، گیس کے لیے نہیں نکلے، روڈ کے لیے نہیں نکلے، اور جناب والا پانی کے لیے نہیں نکلے، اتنے سارے مسائل برداشت کر لیے نہیں نکلے۔ ربا جب بات تحفظ اصحاب رسول کی آئی، جب بات ختم نبوت کے تحفظ کی آئی، جب بات اہل بیت کے تحفظ کی آئی، سارے مصروفیات کو چھوڑ کر، سارے اختلافات کو چھوڑ کر میدان عمل میں آئے ہیں، تاکہ کل قیامت کے دن یہ کہہ سکیں کہ ربا ہم ظلم کی چکی میں
پستے رہے، پانی کے مسائل کے شکار رہے، گیس کے مسائل کے شکار رہے، بجلی کے مسائل کے شکار رہے، لیکن ہم باہر نہیں نکلے۔ لیکن جب تیرے نبی کے ختم نبوت کی باری آئی، جب اصحاب رسول کے تحفظ کی باری آئی، جب اہل بیت اطہار کی باری آئی، ہم نے سب کچھ چھوڑ کر میدان میں آئے تاکہ ہمارا دنیا میں جو کچھ بھی ہے ہم اسے برداشت کریں گے، لیکن اصحاب رسول اور ناموس رسالت کے تحفظ میں کوئی بھی گڑبڑ ہم برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کریم ہم سب کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب رسول اور اہل بیت کے لیے عملی طور پر کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔